अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जुहूद का आखिरी किला खैबर, आखिरी 6 हिजरी या शुरू में 7 हिजरी। अब जुहूद की आबादी हजाज के हर गोशे से सिमटकर हजाज के आखिरी किनारे पर यानी मुल्क शाम के करीब खैबर के करीब इकट्ठी हो गई थी, जहाँ इनकी बहुत बड़ी बड़ी कोठियाँ थी, किले थे। अब जुहूद जहाँ इस्लाम के मुकाबले में आखिरी सहारा लेने के लिए जोर लगा रहे थे। इनका एक सरदार अबू राफिया बिन अबी अल हकीक जो हजाज का सौदागर कहलाता था, 6 हिजरी में गफ्तान वगैरह कबीलों को साथ लेकर मदीने पर दावा करने का इरादा रखता था। एक अंसारी मुसलमान के हाथ से अपने किले में सोता हुआ मारा गया। इस्लाम की जगह अब एक दूसरे जो इनके सरदार थे रज़ाम ने ले ली। इसने भी इन्हीं कबीलों में से दौरे करके एक बहुत बड़ी फौज तैयार की। मदीने में खबर पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहकीक के लिए एक आदमी भेजा। उन्होंने आकर तस्दीक की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह के लिए कुछ आदमी भेजे जो असरैन को मदीने बुलाया और सुलह पक्की हो जाए। वो 30 आदमियों को लेकर चला। रास्ते में इसके दिल में क्या बात आई और उसने चाहा कि मुसलमान दस्ते के अफसर के हाथ से तलवार छीन ली जाए और इस पर दोनों तरफ से तलवारें चलाई जाए। अब खैबर वालों ने गफ्तान वालों को नगलस्तान की आधी पैदावार देने का लालच देकर अपने साथ मिला लिया। गफ्तान के एक कबीले बनु फराजा ने भी हिम्मत करके मुहर्रम 7 हिजरी में मदीने की चरागाहों पर हमला किया और वहां एक मुसलमान को शहीद कर दिया। अब मुसलमानों के जो सब्र के प्याला था वो भर गया। खैबर के हमले का ऐलान हुआ। 1600 मुसलमान जहाद के शौक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना से रवाना हुए। फौज के साथ कुछ मुसलमान बीबियां भी आई थी ताकि प्यासों को पानी पिलाएं और जख्मियों को मरहम पट्टी करें और मैदान से तीर उठा उठा कर लाएं। यह पहला मौका था इस्लाम की फौज में फिर झंडा उठाया। 3 झंडे तैयार किए गए। एक झंडा हबाब बिन मुनाजर रजी अल्लाह तआला अन्हु को और दूसरा झंडा साद बिन उबादा रजी अल्लाह तआला अन्हु को दिया गया और तीसरा झंडा हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हु की ओढ़नी से बनाया गया और इस्लाम के शेर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को से सुपुर्द किया। रास्ते में मुकद्दस फौज का तराना ये था, अल्लाह अगर तू ना होता तो हमको ये हदायत ना मिलती। हमारी जाने कुर्बान, हमें माफ़ फरमा दीजिए, हम पर तसल्ली उतार दीजिए और हमारे कदम जमा दीजिए। जालिमों ने हमारी तरफ हाथ बढ़ाए हैं और फितना खड़ा कर रखा है तो हम इससे दबने वाले नहीं हैं। तेरी मेहरबानी, हम बेनियाज नहीं हो सकते। अल्हम्दुलिल्लाह, क्या मुसलमानों का तराना था। ईमान का जोश भरा हुआ था और रात के अंधेरे में खैबर के किले से जा टकराया। मौका था कि रात की तारीखी में इन पर हमला कर दिया जाए, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा करने से मना फरमाया। हुक्म दिया कि सुबह का इंतज़ार किया जाए। जब सुबह हुई, यहूदियों ने हस्बे ममूल किलों के फाटक खोले तो सामने फौज पाई। पुकार उठे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फौज। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब तक लड़ना नहीं चाहते थे, इसलिए अब भी हमले का हुक्म नहीं दिया, लेकिन यहूदियों ने सुलह की बजाय लड़ाई ठान ली। ये देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले मुसलमानों को नसीहतें फरमाई, फिर जहाद का हुक्म सुनाया। मुसलमानों ने पहले नाइमा नामी किले पर दावा किया और महमूद बिन मुसल्लम रजी अल्लाह ताला अन्हु एक मुसलमान बहादुर थे, इस दस्ते के अफसर थे। वह बहुत अच्छी तरह लड़े, लेकिन गर्मी के दिन थे। वो ज़रा दम लेने के लिए किले की दीवार के सामने बैठ गए। यहूदी का सरदार जो कनैना था चुप से दीवार के ऊपर चढ़ गया, ऊपर से एक चक्की का पार्ट फेंक दिया जिससे वो शहीद हो गए और इस किले के दरवाजे के मुसलमानों ने खोल दिए और कमकोस के किले पर मरहबा एक नामी मशहूर यहूदी था, बहुत बहादुर था। इसके मुकाबले के लिए कई रोज तक बड़े बड़े सहाबा फौजें लेकर गई, लेकिन ये फतह ना हो सका।
لیکن یہ فخر کسی اور کی قسمت میں لکھا تھا۔ جب لڑائی زیادہ ہی بڑھی تو ایک دن شام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل میں یہ جھنڈا جس کو دوں گا اس شخص کو دوں گا جس کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ فتح دے گا، اور اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہتا ہے اور اللہ اور اس کے رسول اس کو چاہتے ہیں۔ یہ رات امید اور انتظار کی تھی۔ بڑے بڑے صحابہ نے ساری رات اسی انتظار میں کاٹی کہ دیکھیں یہ فخر کس دولت اور دولت کس کے ہاتھ میں آتی ہے۔ صبح ہوئی تو آواز آئی، علی کہاں ہے؟ علی کہا، بتایا گیا اس کی آنکھوں میں درد ہے۔ بلایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی آنکھوں میں اپنے منہ کا لبلبہ لگایا اور دعا فرمائی اور خیبر کی فتح کا جھنڈا اس کے ہاتھ میں عنایت فرمایا۔ عرض کے کہ جہود کو لڑنا نہیں ہے بلکہ مسلمان بنانا ہے۔ فرمایا نرمی کے ساتھ ان کے سامنے اسلام کو پیش کرو، اگر ایک آدمی بھی تمہاری ہدایت سے مسلمان ہو جائے تو جو اونٹوں کی دولت سے بہتر ہے۔ مرحبا قلعے سے اپنی بہادری کا یہ گیت گاتا ہوا باہر آیا، خیبر جانتا ہے میں مرحبا ہوں، سلام میں ڈوبا ہوا ہوں، تجربہ کار ہوں، بہادر ہوں۔ مرحبا کے جواب میں اللہ کے شیر نے کیا یہ پڑھا، میں بھی ہوں شیر، میری ماں نے میرا نام شیر رکھا ہے، جنگل کے شیر کی طرح ڈرونا ہوں۔ اللہ کے اس شیر نے اس زور سے تلوار ماری جو اس کے سر کو کاٹتی ہوئی دانتوں تک اتر آئی۔ مرحبا مارا گیا اور قلعہ کا فاٹک مسلمانوں کے ہاتھ میں تھا۔ لڑائی میں 15 مسلمان کام آئے۔ یہودیوں نے صلح کر لی اور اصلاح کی جو شرائط ٹھہرائی، وہ زمین ہمارے قبضے میں دی جائے، پیداوار کا آدھا حصہ ہم مسلمانوں کو دیا کریں گے۔ یہودیوں کی یہ درخواست آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منظور کر لی۔ گویا کہ ذمہ داری کا جو پہلا سبق تھا یہودیوں نے مسلمانوں کو سکھایا۔ پہلے مسلمان اسی طرح کی ذمہ داری نہیں جانتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان پر ترس کھا کر اس کو قبول کر لیا اور خیبر کی آدھی زمین کی ملکیت لڑنے والے مسلمانوں کو دی جائے اور آدھی اسلامی خزانے کو دی جائے۔ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی 5واں حصہ رکھا، یعنی خمس، جس کی آمدنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر کی ضرورتوں اور اسلام کی دوسری ضرورتیں پوری کی جاتی تھی۔ سال میں بٹائی کا وقت آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن رواحہ کو جو صحابی تھے خیبر کی طرف بھیجتے، وہ جا کر ساری پیداوار کے 1.5 کو 2 برابر حصوں میں بانٹ لیتے اور ایک جہود کا اور دوسرا خود لے لیتے۔ اسی طرح یہ عدل و انصاف کے ساتھ بالکل نیا تھا یہودیوں کا کہ یہ کیسا عدل ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہی چاہتے تھے کہ ہر طرف عدل و انصاف ہو۔ فتح کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم چند روز خیبر میں ٹھہرے، گرچہ یہود کے ساتھ بہت ہی اچھی طریقہ کے ساتھ رہے اور ہر طرف سے امن و امان بخشا گیا، لیکن یہودی جو تھے ان کے اندر وہی بغض، وہی حسد تھا، ان کی بدنیتی تھی۔ ایک یہودی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی، یہودی عورت نے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ ان کی دعوت کے لیے گئے۔ ابھی پہلا ہی لقمہ اٹھایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جبرائیل کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانے سے روک دیا، فرمایا اس میں کھانے میں زہر ہے، بتا دیا، لیکن ایک صحابی نے اس کو اچھی طرح کھا لیا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس یہودی کو بلا کر پوچھا تو اس نے اپنے جرم کا اقرار کیا۔ اسی طرح وہ صحابی جو ہے وہ وفات پائے گئے۔ خیبر کے پاس ہی ایک ترائی تھی جس کو وادی قرا کہتے تھے، اس میں تما اور فدا یہودیوں کے چند گاؤں تھے۔ مسلمان ادھر بھی بڑھے اور وہاں کے یہودیوں نے خیبر کی شرط پر صلح کر لی۔ اس پر یہود کی لڑائی کا خاتمہ ہو گیا۔ الحمدللہ یہ چاروں طرف سے جو یہودی تھے انہوں نے بہت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان پہنچایا تھا، جہاں تک کہ جو سردار تھا ان کا، اس نے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کا منصوبہ بھی بنایا تھا۔ بنو قریظہ، بنو نصیر، اس طرح دونوں جو قبیلے تھے ان کو بھی اپنے ساتھ ملایا تھا۔ یہ بہت بڑا یہودیوں کا قلعہ تھا جس سے بھی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابیوں کو فتح دی۔ اسی طرح ان سے بھی جان چھڑائی کہ اللہ تعالیٰ کا جو پیغام لے کے آیا اس کو میں پوری دنیا تک پہنچاؤں اور ہر طرف اللہ اکبر کی صدا آئے، لا الہ الا اللہ کی پکار اٹھے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے نبی کا مشن پورا ہوا اور اسی طرح الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے فتح دی، اور یہ جو آخری قلعہ تھا یہودیوں کا وہ بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کے
ہاتھوں فتح فرمایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح نصیب فرمائی اور ان کی زمین مسلمانوں کو دی گئی۔ یہ ہوتا ہے الحمدللہ اللہ اور اللہ کے نبی کا حکم ماننے کا صلہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنائے، آمین ثم آمین۔